اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا، جب وقت نظر آئے دیدار عطا کرنا، اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا، جب وقت نظر آئے دیدار عطا کرنا، اے نور خدا آ کر آنکھوں میں سما جانا، روشن میری تربت کو للہ ذرا کرنا، اے پردہ نشین مجرم ہو مجرم ہو جہاں پر کا محشر میں پرم رکھنا، میں رسوائے زمانہ ہوں دامن میں چھپا لینا، رسوائے زمانہ ہوں دامن میں چھپا لینا، مقبول دعا میری اے نور خدا کرنا، جب وقت نظر آئے چاند ستاروں نے اس در سے شفا پائی، دکھ درد کے ماروں نے اس در سے شفا پائی،
جب وقت نظر آئے دیدار عطا کرنا. میاں صاحب کی کلام کے دو شعر پیش کرتا ہوں. بڑا ہی پیارا کلام لکھتے ہیں, کہتے ہیں.